بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے، مجھے ابھی خبر پہنچی ہے کہ حضرت مولانا مفتی ہارون ندوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، جن کا ایک مستقل چینل بھی ہے وائرل نیوز لائیو کے نام سے، اور اللہ تعالیٰ ان سے بہت بڑا کام بھی لے رہا ہے، ان کے اکلوتے بیٹے، اکلوتے فرزند جن کا نام فرحان تھا، ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، مفتی صاحب بھی خود بتائے ہوئے تھے کہ ان کے بیٹے جو ہے اسپتال میں بھرتی تھے، وہاں پر اندر تھے، پھر وہاں سے انہیں ڈسچارج کر دیا گیا تھا، لیکن اللہ کو جو منظور تھا کون اسے ٹال سکتا تھا۔ تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اور مفتی صاحب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اور مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر کسی کا بچہ فوت ہو جاتا ہے، انتقال کر جاتا ہے، پھر وہ آدمی اس پہ صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اسے جنت عطا کرتے ہیں۔ اسی طرح قرآن کی آیت ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے والا بنائے۔ اور ہم سمجھ سکتے ہیں کہ جب کسی کی اولاد کا انتقال ہوتا ہے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کا جب انتقال ہوا تھا، میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو آ گئے تھے، میرے آقا رو پڑے تھے۔ تو اسی لیے تکلیف تو ہوگی، لیکن صبر کریں، صبر کریں، اس کا بدلہ جنت میں ہوگا۔